बोलिए श्री आशुतोष महाराज की जय, सच्चे दरबार की जय। भगवत प्रेमियों सभी के हृदय में बसे हुए शुद्ध परमात्मा को शुद्ध हृदय से नमस्कार नमस्कार नमस्कार। सभी के हृदय में बसे हुए शुद्ध परमात्मा को शुद्ध हृदय से नमस्कार नमस्कार नमस्कार। आज हम शरणागति पढ़ रहे हैं। गीता ज्यादा गिल्ली है। शरणागति। ओम श्री परमात्माय नमः। जिनके पास न विद्या है, न धन है, न कोई और सहारा है, जिनमें न कोई गुण है, न वेद है, न शास्त्रों का ज्ञान है, जिनको संसार के लोगों ने पापी समझकर त्याग दिया है, ऐसे प्राणी भी जिन शरणागत पालक प्रभु की शरण लेकर संत बन जाते और मुक्त हो जाते हैं, उन विश्व विख्यात गुणों वाले अमलात्मा यदुनाथ श्री कृष्ण भगवान को मैं प्रणाम करता हूँ। संपूर्ण धर्मों के आश्रय का त्याग करके एक मेरी शरण में आ जा, मैं तुझे संपूर्ण पापों से मुक्त कर दूंगा। शोक मत कर। कौन कह रहा है ये बात? भगवान कह रहे हैं। गीता के 66वां श्लोक है, दूसरे अध्याय का। सारे पापों से मुक्त कौन कर देगा? भगवान श्री कृष्ण कर देंगे। भगवान कैसे करेंगे? देखो, अनुभूति आपको होती है तो आप अपनी अनुभूति बता सकते हो कि भगवान कैसे करते हैं मुक्त शिष्य को। होती है दीदी भगवान की अनुभूति की, जब हम भगवान को ध्यान करके ये अच्छा किसी के साथ गलत व्यवहार नहीं करते हैं तो हमारे पाप कर्म होने से बचते हैं। पाप कर्म नहीं बनते हमारे, गलत काम करने से रुकते हैं, गलत काम करने से रुकते हैं, सत्का संग करने से, उस प्रभु का ध्यान रखने से, तो सब में वो परमात्मा है। अब बताओ। उनके बताए हुए रास्ते पे चलेंगे तो उनके मार्ग पे चलना। अच्छा, अभी देखो, जो सारे पापों से मुक्त कैसे करते हैं भगवान, कैसे शरणागति मानी जाती है परमात्मा की, कि जो संसार में रहते हुए और जो हमारे अंदर 3 गुण है, आपको एक एक चीज खुल जाएगी आपके अंदर। कि जब आपका मन कहीं जाता है तो वो कहाँ से फुरना लेके गया? ब्रह्म में से। वो ब्रह्म मैं ही हूँ। फुरना करके वो वापस आ गया मेरे पास। तो उस फुरना का क्या मतलब था? वो आप जांचो अपने मन से कि ये क्या करके आया और क्यों करके आया। फिर आएगी एक समुद्र की लहर। समुद्र में जो लहरें आती हैं वो ऑटोमेटिक है, आएगी और उसी में चली जाएगी। तो इस संसार में आप कुछ भी करते हो, कुछ भी सोचते हो, तो वो आपके अंदर कैसे अनुभूति होती है कि मेरे को गुरु ने कैसे संभाला हुआ है, कैसे मुझे सारे पापों से मुक्त किया, कैसे मेरे आवरण को उतारा, कैसे मेरा चित्त शुद्ध किया, कैसे मेरा मन निर्मल किया गुरु ने। तो कैसे किया कि एक आध्यात्म का रास्ता गुरु ने बताया कि सत्य के सिवा इस संसार का कोई अस्तित्व नहीं है, और सत्य कभी बदलता नहीं है, और झूठ हमेशा बदलता ही रहता है, उसका कोई अस्तित्व ही नहीं है। तो वो है ये शरीर, ये परिवर्तनशील है, हम इसमें आसक्त ना हो। तो ऐसे ही पूरे सारे शरीर हैं, जो भी हमारे रिश्तेदार है, पड़ोसी है, जो भी कुछ है, तो हम सबसे प्रेम करें और उनसे कोई किसी तरह की भी इच्छा या राग द्वेष, उनसे कोई भी किसी तरह का गलत व्यवहार ना करें। तो जो गुरु की शरणागति है वो आपको अंदर से अनुभूति होगी कि गुरु ने मुझे कैसे पल पल संभाले हुआ है। आपको खुद को अनुभूति होगी और वो सच्चा ज्ञान माना जाएगा। उसके बाद आपके पास क्रोध नहीं आएगा। क्रोध क्यों आता है? द्वेष क्यों होता है? वो जब ही होता है जब हम संसार को पकड़े हुए हैं। संसार नहीं पकड़ा है तो क्रोध नहीं आएगा। भगवान कहते हैं कि संपूर्ण धर्मों का आश्रय धर्म के निर्णय का विचार छोड़कर, अर्थात क्या करना है
اور کیا نہیں کرنا، اس کو چھوڑ کر کیول ایک میری ہی شرن میں آ جا۔ شرناگتی، شرناگتی ہم کیسے ہوئیں گے بھگوان کے کہ سب کچھ چھوڑ کے تمو گن میں تو نہیں جانا، کہ گھر پریوار چھوڑ دیا، سادھو سنیاسی بن گئے اور من تو چنچل ہے، کہیں کہیں بھاگے جا رہا ہے، کیا کرنے کو کہہ رہا ہے، تو آپ گھر کے رہے نا گھاٹ کے، اس کو شرناگتی نہیں کہتے۔ شرناگتی کہتے ہیں جس نے اپنے من کو جیت لیا، جس نے اپنی اندریوں کو جیت لیا، اس سنسار میں وہ ایک درشٹا بن کے رہتا ہے۔ درشٹا کو درشیہ سے سمبندھ نہیں ہوتا۔ کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ وہ درشیہ اس کے اندر سے ہی باہر آیا ہے، اس کے وچاروں کے دوارا، اس کے خیالوں کے دوارا۔ سمجھ میں آ رہا ہے کہ درشیہ کہاں سے آیا؟ آپ نے ہی پرگٹ کیا اس کو، وہ باہر آیا تو آپ نے دیکھا، اور اس کے پیچھے آپ کا من پھر اس میں لگا ہوا ہے، اور یدی آپ سمجھ گئے تو اس کے پیچھے آپ نہیں لگو گے، اور وہ آپ کو ترنت سمجھ میں آ جائے گا اس کا کیا مطلب ہے۔ جس کے پرتی آپ کے اندر بھاؤ اتپن ہوا تھا وہ کون ہے؟ دویش والا ہے، یا آپ اس کو چاہتے ہو کہ اس سے آپ کے پرتی لوبھ کا ہے؟ کچھ تو ہوگا، ایسے تو نہیں جائے گا۔ اب جیسے میں ٹی وی پہ، اس پہ، نیوز پہ یہ سب دیکھتی ہوں، تو کوئی کیا بھی یوٹیوب پہ ڈال کے بھیج رہے ہیں، تو میرے کو یہ لگتا ہے کہ میں ان کے لیے ایسے لکھ کے بھیجوں۔ میں نے کہا مودی خود سن رہا ہے بیٹھ کے، یہ اتنی نالائکی کر رہے ہیں، ایسے نیتا کے لیے جو بھگوان روپ کے بن کر اس دھرا پر آئے ہیں، یوگی اور مودی اوتاری مانے جائیں گے اس یگ کے۔ ان دونوں نے دھرم کو اتنا بچایا، اتنا بچایا، اتنا پاپ پھیلا ہوا تھا کہ کوئی سمجھ ہی نہیں پایا پاپ کو، اور انہوں نے آ کے اس کو اجاگر کیا کہ یہ ہو کیا رہا ہے سنسار میں۔ جب صفائی ہوئی ہے تب پتا چلا کہ کیا ہو رہا تھا، اور اب وہ پاپی لوگ جو ہیں دھرم کو گرانے کی کوشش میں لگے، پر دھرم تو اٹل ہے، ستیہ ہے، اس کا مقابلہ تو وہ کہتے نا ادھرم کر ہی نہیں سکتا۔ تو دھرم کے ساتھ جو جڑے گا وہ اس بھو ساگر سے پار ہو جائے گا۔ اور صبح کی نیوز میں تو دیدی کہاں آیا، ایسے آیا کانگریس مودی کے پیچھے پڑا ہے نا، اس کو مارنے کی سازش کر رہی ہے۔ وہ آج سے کر رہے ہیں، اب سے چالو ہوا تھا۔ ایکچولی کیا داؤد ابراہیم ہے نا، اس نے ایک سلمان پیدا کر رکھا ہے بمبئی میں، اس کے ساتھ 2 خان اور جڑے ہوئے ہیں، وہ ان کی پکڑ میں آ گئے، وہ پکڑنے والے ہیں یہ لوگ، اس لیے یہ سارا کانڈ ہو رہا ہے۔ سمجھ گئی کہاں سے کہاں چیزیں چل رہی ہیں۔ اب تک وہ جو ششانک مارا تھا نا انہوں نے، وہ کتنے ہی مار دیے، پر پکچر میں نہیں آئے، یہ کوئی پکڑنے والا ہی نہیں تھا۔ اس کے سارے پتے کھل گئے، اب ایک ایک کو یہ پکڑ کے کھلواتے گئے، جڑ نکال رہا ہے، یہ جڑ نکلی تو وہاں بیٹھا تو وہ پاکستان میں داؤد ابراہیم، یہاں بیٹھا ایک داؤد ابراہیم، یہ سلمان خان، شاہ رخ خان اور امیر خان، یہ بھارت کا تو لیواں ہے، اور بھارت میں رہیں اور بھارت کا کھائیں، اور بھارت کے ساتھ ہی دویش کریں، نفرت کریں۔ سمجھ گئے؟ تو یہ سرکار کو کیوں بھڑکا رہے ہیں، راہل گاندھی کو اور اس کو سونیا کو؟ تو پاپ کبھی بھی آگے نہیں آئے گا، جہاں دھرم ہے بھاگ جائے گا۔ بولنے سے کیا ہوتا ہے، یہ پھیلا رہے ہیں، غلط بات ہے، یہ پھیلا رہے ہیں، اس سے کچھ نہیں ہونے والا، سچ سچ ہی رہے گا۔ ہندو نکل کے آ جائیں گے نا سارے باہر، اور اب یہ جو بی جے پی والے کیا کیا بولیں گے تب وہ سنیں گے نا۔ ابھی یہ بولے کہاں ہیں، نکل کے کہاں ہیں ابھی باہر، ان کو بتانے کے لیے۔ 3-4 دن مودی بولا لائی، ہاں خون اور پانی ایک ساتھ نہیں بہیں گے، ہاں بہت مین باتیں کہی ہیں مودی نے۔ ہاں ویپار نہیں ہوگا، سارا انڈیا میں کام ہوگا، کوئی بات نہیں بھوکتے مرو۔ ہاں، اتنے کروڑوں روپے کا ہمارا ویپار ہوتا تھا، سب بند کر دے گا۔ اور پاکستان کا پانی بند کرائیں، بہت مین بات مودی بھی لائی ہے۔ اب سمجھ جاؤ دھرم اور اے دھرم کو، پاپ کا، مودی پاپ دھرم کے ساتھ ہے۔ پاپی جو ہے وہ ایک بار تو اپنا کرتا ہے، لیکن چلتی دھرم کی ہے، ستیہ اسی کا ہی چلتا ہے۔ ارتھات کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا، اس کو چھوڑ کر کیول ایک میری ہی شرن میں آ جا۔
स्वयं भगवान के शरणागत हो जा। यह संपूर्ण साधनों का सार है। इसमें शरणागत भक्त को अपने लिए कुछ भी करना शेष नहीं रहता। जैसे पतिव्रता का अपना कोई काम नहीं रहता, वह अपने शरीर की सार संभाल भी पति के नाते पति के लिए ही करती है। वह घर कुटुंब वस्तु पुत्र पुत्री और अपने कहलाने वाले शरीर को भी अपना नहीं मानती, प्रत्युत पति देव का ही मानती है। तात्पर्य यह हुआ कि जिस प्रकार पतिव्रता पति के परायण होकर पति के गोत्र में ही अपना गोत्र मिला देती है और पति के ही घर पर रहती है, उसी प्रकार शरणागत भक्त भी शरीर को लेकर माने जाने वाले गोत्र जाति नाम आदि को भगवान के चरणों में समर्पित करके निश्चिंत निर्भय निशोक और निशंक हो जाता है। उसको किसी चीज का डर नहीं रहता। इसको जो भगवान की शरण आ जाता है। शरणागति ले लेता है। जैसे अब मोदी को कौन संभाल रहा है? भगवान संभाल रहे हैं। ये तो सच को छोड़ेगा नहीं और झूठ वाले इसके पीछे। मैंने उसमें सुना था, टीवी पे प्रोग्राम आया था विष्णु सहस्त्र नाम का। तो विष्णु जो भगवान है, उन्होंने क्या कहा, असुर और देवता दोनों ही रहेंगे। बोले ये असुर है ही क्यों? बोले दोनों ही रहेंगे, इसका कुछ नहीं हो सकता। क्योंकि जब समुद्र मंथन हुआ था तो उसमें से सब कुछ निकला था, तो इसलिए उसका कोई कुछ नहीं कर सकता। ये तो प्रकृति का है। समुद्र मंथन का अर्थ होता है कि प्रकृति से अपने आप होना, जो कुछ हो रहा है उसमें भगवान कुछ नहीं कर सकते। अभी आप भी कुछ नहीं कर सकते, मैं भी कुछ नहीं कर सकती। जो हो रहा है उसका दृष्टा बन के देखो और आप सत्य के साथ जुड़े रहो, कभी आपकी हार नहीं होगी। बस यही एक कर सकता है जो सत्य के आधार पे चलता है, और सत्य का साथ देना हमेशा, झूठ का साथ मत देना। जैसे उस लड़की ने कितना कांड किया है। आज तो ये भी न्यूज में आया है कि ये क्या नाम था, ज्योति मल्होत्रा, इसने ही वीडियो बनाई थी पहलगांव की और इसने ही भेजी थी, इसने ही मरवाए हैं ये 26-27 जने जो मरे हैं। पाटू वो न्यूज देख रहा था, अंग्रेजी वाली। पति के लिए गोत्र मिला देती है, पति के ही घर पर रहती है। उसी प्रकार शरणागत भक्त भी शरीर को लेकर माने जाने वाले गोत्र जाति नाम आदि को भगवान के चरणों में समर्पित करके निश्चिंत निर्भय निशोक निसंके हो जाता है। गीता के अनुसार यहाँ धर्म शब्द कर्तव्य कर्म का वाचक है। कारण है कि इसी अध्याय के 41वें से 44वें श्लोक तक जो यानी पद आए हैं, फिर 47वें श्लोक के पूर्व में पद आया है। इसके बाद 47वें श्लोक के ही उत्तर धर्म में तथा प्रकरण के अंत में 48वें श्लोक में कर्म पद आया है। तात्पर्य ये हुआ कि आदि और अंत में कर्म पद आया है और बीच में स्वधर्म पद आया है। तो इससे स्व ही धर्म शब्द कर्तव्य कर्म का वाचक है, सिद्ध हो जाता है। अब यहाँ प्रश्न ये होता है कि पद से क्या धर्म अर्थात कर्तव्य कर्म का स्वरूप से त्याग माना जाए? इसका उत्तर ये है कि धर्म का स्वरूप से त्याग करना न तो गीता के अनुसार ठीक है और न यहाँ के प्रसंग के अनुसार ही ठीक है। क्योंकि भगवान की ये बात सुनकर अर्जुन ने कर्तव्य कर्म का त्याग नहीं किया, प्रत्युत कहकर 18वें अध्याय का 73वां श्लोक कहकर भगवान की आज्ञा के अनुसार कर्तव्य कर्म का पालन करना स्वीकार किया है। केवल स्वीकार ही नहीं किया, प्रत्युत अपने क्षत्रिय धर्म के अनुसार युद्ध भी किया है। त्याग नहीं किया कर्म का।
کہ دھرم آڑے آئے تو آپ کرم نہیں کرو گے، دھرم کے ساتھ جڑ کے کرم کرو، دھرم سہت کرو. کہ 100 آدمی کو کوئی مار رہا ہے اور اس ایک کو تم نے مار دیا، یہ دھرم ہے کہ تم نے 99 کی رکشا کر دی، تو اس ایک کا پاپ آپ کو نہیں لگے گا. اور کرتے سمے بھگوان سے پرارتھنا بھی کریں کہ یہ کاریہ میں اس لیے کر رہا ہوں اور مجھے آگیا دی جائے. بھگوان سے ہمیشہ بات کر کے ہی کرم کرنا چاہیے، اس سے جڑ کے ہی کرم کرنا چاہیے. یدھ بھی کیا ہے اتہ اپیکت پد میں دھرم ارتھات کرتویہ کا تیاگ کرنے کی بات نہیں ہے. بھگوان بھی کرتویہ کے تیاگ کی بات کیسے کہہ سکتے ہیں؟ بھگوان نے اسی ادھیائے کے 6 شلوک میں کہا ہے کہ یج دان تپ اور اپنے اپنے ورن آشرموں کے جو کرتویہ ہے ان کا کبھی تیاگ نہیں کرنا چاہیے، پرتوت ان کو ضرور تیاگ نہیں کرنا چاہیے، پرتوت ان کو ضرور کرنا چاہیے. یعنی کس کا تیاگ نہیں کرنا چاہیے؟ کرم کا تیاگ نہیں کرنا کرم چاہیے، کا کرنا تیاگ، چاہیے. دھرم کے ساتھ جڑ کے. دیکھو کتنی ساودھانی بتائی ہے بھگوان نے کرم کرنے میں. ہر منوش کتنی تیزی سے کتنا غلط شبد بول دیتا ہے، کس کو کیا کیا بول دیتا ہے اور کیا کیا غلطیاں کر دیتا ہے، جو کہ اس کو ایک بھی نہیں کرنی چاہیے. کچھوے کی طرح سمٹ کے اور اپنی پیٹھ کو اوپر کر کے شانتی سے رہے. یہ سارا گیان تو دیکھیے جو ستسنگ میں آتا ہے اسی کو ہی تھوڑا سا جیسے بنا ستسنگ یہ تو ستسنگ میں آنے کے بعد بھی سنا ہوا گیان صرف بدھی تک ہی گیا ہے، ابھی جڑ تک نہیں گیا، ابھی اندر نہیں گیا ہے. جو خود کے انبھوتیاں ہونے لگے تب سمجھنا آپ نے بھگوان کو جانا ہے. بھگوان اپنے بھید بتاتے ہیں اندر کہ تو یہ کر اور یہ نہ کر، بچاتے ہیں سارے دن اور اس سے وہ کام کرواتے ہیں جو کرنے لائق ہوتے ہیں. وہ اندر کی انوھتی ہے. ایک ہوتا ہے ہماری بدھی نے کیچ کیا، وہ اتنا سن لیا، وہ اس نے بس سمجھ لیا کہ ایسے نہیں کرنا چاہیے، یہ اوپری گیان ہے. یا آپ کے پاس کوئی استھتی آئے گی تو آپ پھر بہ جاؤ گے. جو وشواسی پکا دڑ ہو گیا وہ بہے گا نہیں، اس کو تو پتا ہے. ابھی سمجھو آپ کو کوئی کرم کرنا ہے اور آپ کے من میں یہ بھاؤ آ گیا، یہ کرم اگر میرے ہاتھوں ہونا ہے تو بھگوان کروائے گا، ورنہ تو سارے ہاتھ بھگوان کے ہیں. ساری آنکھوں سے بھگوان دیکھ رہا ہے، وہ جس سے جو کروائے گا وہ کروائے گا، آپ کو بچا دے گا بھگوان. اگر آپ کے اندر دویش نہیں ہے، کرودھ نہیں ہے، لوبھ نہیں ہے، موہ نہیں ہے، کس کی رکشا کس نے کری؟ پر وہاں تک کیسے پہنچے آپ؟ یہ چت کی شدھی ہے. وہاں آپ کا نہ دھن ہوتا ہے، نہ پریوار ہوتا ہے، نہ یہ شریر ہوتا ہے، نہ موہ ہوتا ہے، نہ لوبھ ہوتا ہے، کچھ نہیں ہوتا. وہاں ایک بھگوان ہوتا ہے. وہ آپ کو پتا چلنے لگ جائے گا جب وہ استھتی بنے گی، جب الگ استھتی ہے. سو رہی تھی تو رونا رونا آ گیا. تو باڈی میں کوئی تکلیف ہے؟ نہیں، بلڈ پریشر چیک کرواؤ تو گراوٹ آ جاتی ہے. ہاں لو پائے گا، لو پائے گا. گھر میں ناپنے کا لا رکھا ہے، ناپ گھر جا کے بلڈ پریشر ناپنا چاہیے. جب کوئی بھی استھتی بگڑتی ہے تو شریر میں گراوٹ آتی ہے. ہاں، یا تم نے صبح سے ابھی تک کوئی ایسا کوئی کام کیا ہے جس سے تمہارے کو یہ ریٹرن میں یہ ملے؟ کسی کا دل دکھایا ہو، اونچی آواز میں بات کری ہو، ایسے کچھ نہیں ہوتا. شریر میں ہی تکلیف ہوتی ہے.
مجھے جس دن چکر آیا مجھے پتہ ہی نہیں تھا میرے کو چکر آیا، میں تو گدے کے پیچھے لگ گئی، میں نے کہا گدا نیا بنوایا اس نے ہی میرے کو تو چکر ہی دے دیا، میں نے اتنا اونچا بنوایا ہی کیوں، اتنا کڑک بنوایا وہ بنا کے دیا۔ تو ہمارے پاس بہت کچھ ایسا ہوتا ہے جس سے ہم باہر نکل سکتے ہیں بلڈ پریشر کے۔ گیتا کا پورا ادھین کرنے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ منوشیہ کو کسی بھی حالت میں کرتویہ کرم کا تیاگ نہیں کرنا چاہیے۔ ارجن تو یدھ روپ کرتویہ کرم چھوڑ کر بھکشا مانگنا شریشٹھ سمجھتے تھے، دوسرے ادھیائے کا 5واں شلوک۔ پرنتو بھگوان نے اس کا نشید کیا، دوسرے ادھیائے کا 31واں اور 38واں شلوک۔ اس سے بھی یہی سدھ ہوتا ہے کہ یہاں سوروپ سے دھرموں کا تیاگ نہیں ہے۔ اب وچار یہ کرنا ہے کہ یہاں سمپورن دھرموں کے تیاگ سے کیا لینا چاہیے۔ گیتا کے انوسار سمپورن دھرموں یعنی کرموں کو بھگوان کے ارپت کرنا ہی سروشریشٹھ دھرم ہے۔ اس میں سمپورن دھرموں کے آشرے کا تیاگ کرنا اور کیول بھگوان کا آشرے لینا دونوں باتیں سدھ ہو جاتی ہیں۔ دھرم کا آشرے لینے والے بار بار جنم مرن کو پراپت ہوتے ہیں، ایوم گیتا کے 9ویں ادھیائے کا 21واں شلوک اس واسطے دھرم کا آشرے تیاگ کر بھگوان کا ہی آشرے لینے پر پھر اپنے دھرم کا نرنے کرنے کی ضرورت نہیں رہتی۔ آگے ارجن کے جیون میں ایسا ہوا بھی ہے۔ ارجن کا کرن کے ساتھ یدھ ہو رہا تھا، اس بیچ کرن کے رتھ کا چکا پرتھوی میں دھس گیا۔ کرن رتھ سے نیچے اتر کر رتھ کے چکے کو نکالنے کا ادیوگ کرنے لگا اور ارجن سے بولا کہ جب تک میں یہ چکا نکال نہ لوں تب تک تم ٹھہر جاؤ، کیونکہ تم رتھ پر ہو اور میں رتھ سے رہت ہوں اور دوسرے کاریہ میں لگا ہوا ہوں۔ ایسے سمے رتھی کو اچت ہے کہ اس پر باण نہ چھوڑے۔ تم سہستر ارجن کے سمان شستر اور شاستر کے گیاتا ہو اور دھرم کو جاننے والے ہو، اس لیے میرے اوپر پرہار کرنا اچت نہیں ہے۔ کرن کی بات سن کر ارجن باण نہیں چلاتے۔ تب بھگوان کرن سے کہتے ہیں کہ تمہارے جیسے آتاتائی کو کسی طرح سے مار دینا دھرم ہی ہے، پاپ نہیں، کیونکہ آتاتائی کے 6 لکشن تمہارے میں ہے اور ابھی ابھی تم 6 مارتیوں نے مل کر اکیلے ابھیمنیو کو گھیر کر اسے مار ڈالا اور اب یہ شکشا دینے آ گیا۔ کہاں چلا گیا تھا دھرم؟ ہم دوسرے کو ہی تو سکھاتے ہیں دھرم، خود پہ لاگو نہیں کر پاتے، تو نہیں کر پاتے جبھی تو یہ آتا ہے کہ خود پہ تو کرو۔ ابھی ہم ایک بھجن گائیں گے اور سب تالی بجانا، بولیے شری آشوتوش مہاراج کی جے، سچے دربار کی جے۔ اب ہمارے جیسے ستسنگ بھی ہے نا، وہ تو نے یوٹیوب پہ ڈال رکھے ہیں پر مہاراج جی کی فوٹو لگا رکھی، جیسے اپنے چھوٹے سے کنہیا ہے نا ایسے انہوں نے مہاراج جی کی لگائی، مہاراج جی کو ہی دکھایا۔ آج سن رہی تھی نا ستسنگ، اس جگ سے کیوں پریت لگائی او بندے، سب تجھ کو چھوڑ کر دیں گے، ناتا ہی توڑ کر دیں گے، اس جگ سے کیوں پریت لگائی او بندے، سب تجھ کو چھوڑ کر دیں گے، ناتا ہی توڑ کر دیں گے۔ دن جاتا ہے پاپ جو کر موہ ممتا کے ماہی، دن جاتا ہے پاپ جو کر موہ ممتا کے ماہی، سمے گوایا دھنویں رس میں سوچا کچھ بھی نہیں،
समय गवाया धुनवी रस में, सोचा कुछ भी नहीं, क्यों वीर था जन्म गवाया ओ बंदे, सब तुझको छोड़ कर नाता ही तोड़ कर देंगे, इस जग से क्यों प्रीत लगाई ओ बंदे, सब तुझको छोड़ कर देंगे, नाता ही तोड़ कर देंगे, क्यों बैठा है संबंधियों से इतना मोह लगाए, क्यों बैठा है संबंधियों से इतना मोह लगाए, तेरी मेरी करता प्राणी झूठी तेरी आस हो, तेरी मेरी करता प्राणी झूठी तेरी आस हो, तुम पहले ही दूर हो जाओ ओ बंदे, तुम पहले ही दूर हो जाओ ओ बंदे, सब तुझको छोड़ कर देंगे, नाता ही तोड़ कर देंगे, इस जग से क्यों प्रीत लगाई ओ बंदे, सब तुझको छोड़ कर देंगे, नाता ही तोड़ कर देंगे, कह प्रेमी भूल न जाना, छोड़ दिया, जिसको समझा तू अपना सो सब है सपना, जिसको समझा है तू अपना सो सब है ये सपना, आज मिटे या कल मिट जाए झूठा ये जहान है, आज मिटे या कल मिट जाए झूठा ये जहान है, तुम क्यों ना हरि गुण गाओ ओ बंदे, तुम क्यों ना हरि गुण गाओ ओ बंदे, सब तुझको छोड़ कर देंगे, नाता ही तोड़ कर देंगे, इस जग से क्यों प्रीत लगाई ओ बंदे, सब तुझको छोड़ कर देंगे, नाता ही तोड़ कर देंगे, कह प्रेमी भूल न जाना सुनकर मेरी बात, प्रेमी भूल न जाना सुनकर मेरी बात, आज वो अब ही कर ले आयु तेरी जात हो, आज करे वो अब ही कर ले आयु तेरी जात हो, तुम आज ही मुक्त हो जाओ ओ बंदे, सब तुझको छोड़ कर देंगे, नाता ही तोड़ कर देंगे, इस जग से क्यों प्रीत लगाई ओ बंदे, सब तुझको छोड़ कर देंगे, नाता ही तोड़ कर देंगे, बोलिए श्री आशुतोष महाराज की जय, सच्चे दरबार की जय।